Good Choice Studio and Islamic Network. حتى على أرجو أحد غيرك اللهم ومدى فتنه قوتي وقصر عنه عملي ولم تنتهي إليه رغبتي ولم تبلغ مسألتي ولم يجري على لساني مما أعطيت أحدا من الأولين والآخرين من اليقين فخصني به يا رب العالمين. فصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ادھے تے درود پڑھنا ہے نہ کہ سبحان اللہ آخنا ہے. پڑھو درود شریف سارے. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. اللهم صل وسلم وبارك على من منه انشقت الاسرار وانفلقت الانوار وعلى اله الاطهار واصحابه الاخيار. نبي سرور هر رسول ولي کلام اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت الشاہ احمد رضا فاضل بریلوی سے میں مدحت مصطفیٰ کا آغاز کرتا ہوں. نبی سرور ہر رسول و ولی ہے. کون جی؟ کون سرور ہے جی؟ تھوڑا اچھا بولے جی، ذرا اور اچھا بولے جی. اے جی کون سے نبی؟ نبی تو اور بھی ہیں، کون سا نبی سرور ہر رسول و ولی ہے؟ کون سا نبی؟ وہ جنہیں محمد و احمد کہتے ہیں، وہ جو فرماتے ہیں علی خمسۃ اسماء انا محمد و احمد وان الماقی الذی یمخ اللہ بی الکفر وان الحاشر یوشر الناس ولا قدم یوم القیامہ وان العاقب والعاقب الذی لیس بعده نبی. جو فرماتے ہیں محمد بھی میں ہوں، احمد بھی میں ہوں، ماقی بھی میں ہوں، عاشر بھی میں ہوں، عاقب بھی میں ہوں. جو فرماتے ہیں فضل تو علی الانبیاء بست اوتی تو جوامع الکلم ونصرت بالروح واغلت لی الغنائم وارسلت للخلق کافہ وجعلت لی الارض مسجدا وطہورا وختم بالنبی. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، تاجدار ختم نبوت. ایک منٹ، نعرہ رسالت دا جواب کرسیاں والے نوں نہیں دینا چاہیے. ادھر جڑے علماء بیٹھے ہو، علماء دی شان چوکھی ہے. ایسی وجہ تو تے چوکھی ہے کہ ہاتھ تساں پہلے جانے. اے پٹھی کنگا بہ رہی ہے، گنڈیریاں والے ہاتھ چکتے پہن مولویاں دے تھلے ہاتھ. او میں صدقے، ہم جتنا صدقہ کھاتے ہیں سرکار کا اتنا کوئی بھی نہیں کھاتا. نعرہ رسالت بولو، لبے لبے لبے. اے بھی ایک پرابلم ہے.
اب بندہ سمجھتا ہے کہ حضور دے نام تے بھی بولنے نال میری شخصیت وچ فرق پے گا. شخصیت پتر بندی ہو دوں ہے جدوں متھا تیرا ہوئے تے نال اے نام نہ دے اعلان کی. اے سر دو منٹ ٹھہرے ٹھہرے. شخصیت تبھی بنتی ہے. اے بچیو جنوں رنگ لگے نے لائے مدینے والے نے اینج میں اٹھ کے ویکھ لین دیو. اگر تہانوں کوئی شک ہے تے دسو نا. حضور جی پہ فرما دین الا وانا حبیب اللہ ولا فخرا وانا حامل لواء الحمد ولا فخرا وانا اول شافع و مشفع ولا فخرا وانا اول من يحركو الک الجنہ فجبته اللہ لی وشدغلنی ہا وما فقراء المؤمنین ولا فخرا وانا اکرم الاولین والآخرین. ہوں بولو لبے لبے اور چا بولو اور دونوں ہاتھ کھڑے کر کے بولو. اور سنے میں عرض کر دوں اور سنو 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 اے جڑا تساں زیادہ تڑپ رہے ہو نا قرآن دی قسم مصطفیٰ لے کے قیامت کے دن تمہارے پاس آئیں گے. اے میں نو 30 پاریاں دی قسم ہے میں نرا خطیب نہیں ہوں. مجھے بخاری حفظ ہے حفظ ہے حفظ ہے. کچھ سمجھ آئی کہ اگلی بھی گئی. اے علماء دا جمع غفیر ہے پڑھن کلمہ کہ تواڈے کول پہلے آن گے یا کہ ہور کول. مصطفیٰ نے فرمایا صدیق تم بھی سنو عمر تم بھی سنو عثمان تم بھی سنو علی تم بھی سنو. میرے رب میں نوکیا ہے ادھی امت یا تے لے جاؤ جنت وچ یا پھر شفاعت لے لو. میں نے شفاعت لی ہے. کچھ سمجھ آ رہا جے او کچھ سمجھ آ رہی جے. قبلہ و کعبہ حضور بڑی سرکار سلام. نبی موسیٰ علیہ الشریع رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خیرت بین الشفا و بین ان یدخل نصف امتی فی الجنہ فاخترت الشفا لانها اہم و اقوى اترونها هي للمتقين. لا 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 ہن بولو لبے اور چا بولو لبے لبے. توجہ جی شاہ جی حضور اے سیداں دا نام ہی میں آخر وچ لے سا تے تواڈے ابے ہوراں دے وی آخر وچ لے سا. نا او دا بندا ہے جدی خاطر جگ بنایا گیا ہے. ساریاں دا میں لواں گا لواں گا اینڈ وچ. میں چج نال ٹردا بے چجا نہیں. سکھ چج کوئی یار مناون دا تند سدھی چرخے پاون دا. بات پہلے اس کی ہوگی جس نے رب کو سب سے پہلے بنایا. اوے حضور تو اگے کوئی ہے او دسو اے نہیں. او چڑیو بولو ہے نہیں. میرے مولوی برا بولو ہے نہیں. او سارے سید بولو ہے نہیں. حضور فرماتے ہیں نا بولو من تن شکو ان ہول ارض زمین کھلے گی تو پہلے میں اٹھاں گا. حضور فرماتے ہیں انا اولہم خروجا باہر نکلنے والا بھی پہلا میں ہوں. حضور فرماتے ہیں انا خطیبہم انا قائدہم اذا وفدوا وانا خطیبہم اذا انصتوا وانا مبشرہم اذا حبس انا مشفعہم اذا حبسوا وانا مبشرہم اذا عایسوا الکرامۃ والمفاتیح یوم عزم بیدیکا وانا اکرم ولد آدم علی ربی. سبحان
سبحان الله سبحان لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك اور اونچا بولو او چلیو بولو چلیو او چلیو بولو سنے سنو او دسو مولوی پراو گلاں غلط کر رہے ہو چاچو جی چاچو سارے بولو من سب نبیشن من سب نبیشن من سب نبیشن اون سنو اے گل غلط کر رہے ہو میں سونا فرماندا ہے اول میں سبحان اللہ سونا کے فرماندا ہے اول اللہ دی قسم ہے تو سارے مولوی ملا پڑھدے ہاں ان جابر ابن عبد اللہ رضی اللہ تعالی عنہ قالا قل تو یا رسول ہن بولو سمجھ آ رہی جتھوں میں غلط گل کراں نا جی اوتھوں مینوں روکنا اونج ویسے اجے تک ماں جمیاں نہیں کوئی کیوں جے کنڈ پیچھے علی دا ہاتھ ہے اجے تک تے ہے نہیں بولو اب سنیں کیوں ہے جو میرے تے یار بیٹھے ہوئے نا مفتی صاحب اے مفتی صاحب میرے یار نہیں اے اے حضور نے ان اول اول اے جی تے جڑے تساں بٹھائے نا سنگھی علماء چو کے انہاں نو اے تے پوچھ لو نا احمد رضا بریلوی نے کیا لکھا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ترجمہ کیا ہے صوفیاء کے نزدیک سبحان اللہ اے تے گل پوچھو حضور فرماندے نے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بھی رب نے آغاز مصطفیٰ سے کیا ہے میری جان آپ پر قربان ٹھہرو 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 میں حضرت نال دو گلاں کراں تے نال علماء نال گلاں کراں اعلی حضرت بریلوی فرماتے ہیں بسم اللہ با جارا جی جی طلباء ذرا کن کرے کھڑے با جارا اسم اگے ایڈا سوکھا مجلول ایڈا سوکھا مجلول نہیں ملا پتر یہ بلے دولوں جاتے مجلول ہوندا ہے بچیا پگڑیاں تانوں بن دتیاں نے لیکن دساں تے صحیح تانوں ہے کی شے اے پترو دارا بھائی یدریبو کا نام اگر علم ہوتا تو وہ اشرف تھانوی جو ہے وہ بڑا مقرب ہوتا او سنگیا او کل اس علم نال بن دیئے جڑا مصطفیٰ کے قدموں تک لے جاتا ہے اچھا جی لو جی اے غریب نواز دے طلبا نے انہاں نال ذرا گل کرنی میں باجار تے اسم مضاف کلمت اللہ موصوف میں لفظ نہیں بول رہا ہوں وہ نہ بھی لفظ بھی لکھا ہے جی لفظ کا لغوی معنی ہے پھینکنا اور یہاں یہ اس میں جلالت کے لیے مناسب ہی نہیں ہے ما یتلفظ به الانسان جو انسان منہ نال پھینکدا ہے اونوں لفظ آدے کلیجے دے ٹکڑیا تے ایک کلمہ کہہ رہا ہوں میں اسم مضاف اس میں جلالت موصوف الرحمن صفت اول الرحیم صفت ثانی اے دوواں صفاتاں ملدیاں جا موصوف نال او اگے مضاف لے جے اسم دا تو او اگے مل کے جار مجرور ہون بندے نہیں پترا بعد اے اشراؤ یاد و فعل کے متعلق ظرف مستقر بنتی ہے میرا چند کلیجے دے ٹکڑے ہو تے اکھاں دے اتارے ہو تو ہن آؤ ذرا تاجدار بریلی والے پلے وہ فرماتے ہیں اس من ملمانا
اسم دا مانا کہ تے عربی دا لفظ نا چنا اس من فرمایا اسم کا لغوی معنی نشانی اللہ کی نشانی سے شروع اللہ کی نشانی سے شروع وہ اللہ جو رحمان اور رحیم ہے اس کی نشانی سے آغاز کرتا ہوں بریلی والا فرماتا ہے ساری کائنات پھر لو نشانی آزم ذات مصطفیٰ اون بولو لبے لبیک یا رسول اللہ لبیک ذرا زور سے لبیک لبیک یا اجے لبیک لبیک اجے ٹھہرو جزاک اللہ اجے رکے حضور دے نال دا کوئی اور ہے فرما دینا اٹھاں گا میں اگے ٹراں گا بھی میں سوال اگ نبی بھی پیچھے دھیان رکھیا نبیوں کو اس مقام کی ہوا بھی نہیں لگی اے صرف علماء سمجھن تسن سبحان اللہ کرنا اے صرف علماء کے لیے جملے ہیں نبیوں کو اس مقام کی ہوا بھی نہیں لگی جو رب نے آمنہ کے لال کے دامن میں رکھے ہیں آج جے شک ہے تو پھر ایک پڑھ دیں دیں کہ قال موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام رب ارنی بعد درجات محمد آخونا صلی اللہ جدوں جدوں میں حضور دا نام لاواں تساں کی کہنا ہے ویسے عاشقاں نوں جنت دے چکر وچ پینا نہیں چاہیدا ہے تے جڑا جنت دے چکر وچ ہے او درود پڑے فری جنتی کیوں جی تساں ساریاں دا وی میرے نال اتفاق ہے بھائی درود پڑھنے والا جنتی ہے اتفاق ہے او پھر کسی کا تقویٰ نہ جاگ اٹھے حضرت جی کو پھر کہہ دے او ہو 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 تینوں کی میں پتہ ہے جنتی نہیں میں آکھاں گا تو جنتی دے مسئلے دے ساڈے نال بحث نہ کر اے ہن ہن جنے کلام پڑھے ہے او میاں شیر ربانی رحمتہ اللہ علیہ دے صاحب دادا نے اے ہن ہن پڑھیا کہ نہیں سہرے گلشن اچا بولو سہرے گلشن بولو سہرے گلشن کون سہرے گلشن کون نہیں میں ذرا سندا اچھا سہرے گلشن کون دشتے طیبہ اگلا جملہ حضرت صاحب دادا صاحب نے کی پڑھے ہے سوے جنت تھوڑا سندا اچھا میں سوے جنت تو ساڈے نال جنت دے موضوع تے بحث نہ کر دے پھرو جو عاشق ہے نا ان کو رخ جانا کے سوا کسی چیز سے سروکار ہی کوئی نہیں ان کو روکے جانا کے سوا کسی شہ سے کوئی سروکار چلو جی حضور جی گلا ذرا ہیں ڈاڑیاں جی بھی ہیں مٹھیاں جی بھی ہیں تو تھوڑا کوڑیاں جی بھی ہیں چلو شیر نہیں شیر نہیں مانے کلے جا ہوئے ساڈیاں گلا سنن ہوندیاں کیونکہ سنیا جی اساں دوجی کوئی گل جاندے ہی نہیں اساں دوجی کوئی گل مجھے کام کیا تیرے ذکر سے تیرے فکر مجھے کام کیا تیرے ذکر سے تیرے حضور دی زلف ہی ایڈی سونی ہے کہ اور پاسے تکن ہی نہیں ہوتا شاہ جی وہ مکھڑا ہی ایسا ہے جنو تک کے تکنا لیا کیا وہ اکثر من کا لم ترکت تو عینی وہ اجمل من کا لم تل دن نساؤ خلقت مبرع من کل عیب کا ان کا قد خلقت کما تشاؤ سونے آن تیرے نال جا سونا میری اکھ نے کدے تکیا ہی نہیں تے کسے ماں نے سونا تیرے جیا جمیا ہی نہیں تے رب تن بنایا انجے کہ عیب تیرے نیڑے آیا ہی نہیں تے لگدا اے رب تینوں تیری مرضی دے مطابق بنایا آکھو سبحان اللہ سبحان اللہ لو جی قبلہ مفتی صاحب معافی دے ویا میں پھردا واں اینے نہیں کردا واں ادھر شاہ صاحب جی نے نہ پیچھے حضور دے نال دا کوئی آیا ہی نہیں ادھر آئے جات نال بولو آیا ہی نہیں کوئی ہونا ہی نہیں ادھر نبیوں وچ کوئی نہیں او حضرت موسی پاک نے عرض کی رب یارے نہیں بعض درجات محمد یا اللہ پاک مینوں کوئی حضور دا درجہ وکھا دے حضور دا کوئی
بعض درجات محمد بعض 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 جی دعا پڑھ دیو بعد تہاڈی مرضی دعا پڑھو زواد پڑھو بعض درجات محمد او حضور دا کوئی درجہ ہی بغات اگوں آواز پتہ جی حضور کے آئی میرے مولوی بابے میرے ساتھ ساتھ دیں گے بات کو ان تک پہنچانے میں اگوں اللہ نے فرمایا او خلاو الی موسیٰ انکا لن تتی کا ذالک انکا لن تتی کا جی ان لن کہ ازن جی عروف نواسب تو پتر ہے جدوں آمدے نے نا پہلے تے اے مانوی تبدیلی بھی کر دین تے لفظی تبدیلی بھی کر دین تے اگلی گیم سمجھ گئے ہن سمجھ آئی انکا لن تتی کا ذالک عرض کی تھی توجہ جی حضور انکا لن تتی کا ذالک تجھ میں وہ درجہ دیکھنے کی طاقت ہی نہیں ہے جی ذرا اونچا بولے ہے تجھ میں وہ درجہ دیکھنے کی لن تتی کا ہرگز طاقت نہیں ہے اے جی کون بول رہا ہے اللہ کس سے بول رہا ہے موسیٰ پاک کون ہے تھوڑے جے اچا بولے ہوں مولوی دے بس وچ ہے شان رسول سمجھنا یہ جو بھونکتے پھرتے ہیں جھنڈیاں کیوں لگائی ہیں بتیاں کیوں لگائی ہیں فلانا کام کیوں کیا ہے او خدا کے بندو تمہاری عقل ہے ہی نہیں اعلی حضرت نے تو فرمایا عقل ہوتی تو نہ خدا سے وہ لڑائی لیتے اے جڑے بکواساں کردے پھردے انہاں نے کی پتہ یہاں پر حضرت موسیٰ پاک سے اللہ فرما رہا ہے تجھ میں ان کا درجے کا بعد دیکھنے کی ہرگز طاقت نہیں ایک التجا پیش کر کدے اجازت دیو ایک ہوندا ہے ویکھنا ایک ہوندا ہے سمجھنا ایک ہوندا ہے منڈوں بولو ایک ہوندا ہے یہ سارے بولنا ہے ایک ہوندا ہے ایک ہوندا ہے ویخ تو سارے مینو رے سمجھ کے دسو نا مثلا آپ میں سے کسی کو بھی نہیں پتا نہ سٹیج پر بیٹھوں ان کو نہ آپ کو کہ میری قوم کیا ہے ایک بندے نو بھی نہیں پتا ایسے ایک بندے نو تو تک رہے ہو میرے کو نہیں تک رہے ہو بولو اچا بولو ایک بندے نو بھی یہ نہیں پتا میں پڑھیا کتھے جتنے سٹیج پر میرے یار بھی بیٹھے ہوئے ہیں ایک کو بھی شاہ جی معلوم نہیں میں نے کہاں سے پڑھا تقریر جتنے میری چنگی ہو جاتی ہے بعد میں سارے کہہ دیں دو دو سبق میں پڑھا کوئی گل سمجھ نہیں آئی بعد میں میرے جانے کے بعد سارے کہہ دیتے ہیں پانچ سبق ہم سے بھی پڑھے ہیں اس نے چلو شکر ہے اپنے آپ سے سمجھے آ جائے ہاں ایک بندے کو بھی یہ خبر نہیں اچھا دیکھنا آسان ہے سمجھنا مشکل نیلی تال نہیں نا کچھ ہول بھی ہے نا میری جان تم پر قربان اس کو دیکھنا آسان ہے اس کو سمجھنا مشکل ہے اللہ کو حاضر جان کر بتلاؤ رب کہتا ہے انا کا لن تتی کا ذالک تجھ میں موسیٰ میرے محبوب کا درجہ دیکھنے کی ہرگز طاقت نہیں جس کا درجہ موسیٰ جیسا اولو العزم نبی دیکھنے کی طاقت نہیں رکھتا اسے سمجھ کون سکتا ہے ٹھہرو اسی لیے میرا امام فرماتا ہے اعلیٰ حضرت بریلوی فرماتے ہیں ملک خاص کبریا ہو ملک خاص ملک ہائے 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 او بریلی علیہ تیرے تے میری ماں باپ قربان ملک خاص ملک خاص ملک کسے کہتے ہیں پتہ او نہیں ہے دودھ اے حالت جے تک ہو اے نہ قوم دی رہنمائی کرنی ہے پاکستان ویسے دودھ ہی آیا ہے ہوں جی حالت ہوئی ہوئی ہے نا پاکستان کی
ਉਹ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁੱਧ ਯਾਦ ਆਵੇਗਾ ਪੁੱਤਰੋ ਤੇ ਬਚਪਨ ਦਾ ਆਵੇਗਾ ਜਿਹੜੀ ਹਾਲਤ ਹੋਈ ਮਿਲਕ ਕਿਸ ਕੋ ਕਹਤੇ ਹੈ ਮਿਲਕ ਉਲਮਾ ਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਮਿਲਕ ਕਹਤੇ ਹੈ ਮਲਕੀਅਤ ਕੋ ਕਿਸੇ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਰੇਲਵੀ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਕਾਬਾ ਵੀ ਅੱਲਾ ਕੀ ਮਿਲਕ ਹੈ ਪਰ ਮਿਲਕੇ ਖਾਸ ਨਹੀਂ اے ذرا اکھاں ہن پٹیا ہے اکھاں شریف ذرا کھولیا ہے اعلی حضرت بریلوی فرماتے ہیں کعبہ بھی ملک خدا ہے پر ملک خاص نہیں بیت المقدس بھی ملک خدا ہے پر ملک خاص نہیں جنت بھی ملک خدا ہے پر ملک خاص نہیں عرش بھی ملک خدا ہے پر ملک خاص نہیں ملک عام یوں تو تم بھی خدا کی ملک ہو میں بھی خدا کی ملک ہوں ساری کائنات خدا کی ملک ہے پر اعلی حضرت فرماتے ہیں ملک خاص یہ پوری کائنات رب کی ملک عام ہے مصطفیٰ ملک خاص ہے مصطفیٰ اچھا بہت حالا میں نیڑے کر لے رہا میں بالکل ہے تھوڑا اور قریب کر لے رہا ملک خاص ہے کبریا ہو مالک ہر ماں سوا ہو مالک ہر ماں سوا لکھ نبیاں دے بھی مالک مصطفیٰ نے اے جنوں سمجھ آئی ادھر ہاتھ کھڑا کرو حضور جی یہ سارے غور نال سنو ہاں جی اے گلاں سمجھ آ جاون چن مکھنو تو پھر تمہارے بھی منہ سے نکلے گا اس کوچے سے آگے نہ زماں ہے نہ زمیں ہے ملک خاص کبریا ہو مالک ہر ماں سوا ہو عقل عالم سے عقل عالم عقل لم نہیں جی لم بولو لم نہیں کھرپوں لم جس میں ہوں اسے لم کہتے ہیں عقل عالم سے ورا ہو کوئی کیا جانے کہ کیا ہو جو پہنچتے ہیں جھنڈیاں کو لگائے فلان فلان میں قرآن پہ ہاتھ رکھ کے آدم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ حضور کے غلاموں کی قوت یہ ہے کہ دوزخ وچ وڑ کے اپنے بندیاں نو کڈ کے جنت وچ لے جا سکتے جی علماء کرام لک ایٹ می ایک بار شاہ جی پھر ذرا ادھر توجہ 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 میں نے کیا کہا میں نے ابھی آقا کی بات نہیں کی میں کہہ رہا ہوں کیا ہو کوئی کیا جانے کے کیا ہو کوئی اونچا بولو کوئی کوئی او یار اونچا بولو کوئی سب سے اول سب سے آخر ابتدا ہو انتہا ہو اور سوا لکھ نبی پاک کرنے کو وضو تھے آقا تم نمازیں جاں فضا ہو تو شاہ جی اگلا جملہ سنے آجے فرماتے ہیں اے ہون صرف مولوی پرامہ مستے فرماتے ہیں تھے تمہاری ہی خبر سب تھے تمہاری ہی خبر اے جنہ سنگیاں سرف ناف پڑی ہو اکھاں کھولو اعلیٰ حضرت بریلوی یہاں پر اصطلاحات استعمال کر رہے ہیں فرماتے ہیں تھے تمہاری ہی خبر سب تم مؤخر مبتدا ہو تم مؤخر مبتدا ہو اور تورے موسیٰ چرخ عیسیٰ کیا مساوی یہ دنا ہو اے میں اجے حضور دی گل نہیں کر رہا اے ایک گل سن لو پھر بس زیادہ تہاڈا امتحان نہ لیندے اجازت ہے اے اے گل پوری کرو مفتی صاحب میں نے عرض کیا ہے حضرات علماء کرام میں نے عرض کیا ہے پھر ایک بار سارے سن لو حضرات طلباء و علماء و فضلاء و مشائخ و سادات میرے جملے یہ ہیں کہ حضور تو حضور حضور کی امت کے افراد ایسے ہیں جو دوزخ وچ وڑ جان گے جو دوزخ وچ اچھا بولو اللہ آپ انہوں نے واڑے گا حضور کے غلام ہوں گے وہ ٹینشن تو نہیں جی ہوئی اے ہن حدیث سنا دیا ٹینشن دور کر دیں
اور حدیث بھی بخاری میں. ذرا اونچا بولو کیڑی کتاب میں. ایک بار پھر ہاتھ کھڑا کر کے بولو. نہیں جی ذرا دب کے بولو. ہم ذرا زور سے سنتے ہیں اور زور سے سنتے ہیں. کوئی وجہ ہے اس لیے کہہ رہے ہیں ذرا زور سے سنتے ہیں. جی کیڑی کتاب وچ منڈے ہو؟ ایک بار پھر بولو. اے پلیا نا جے بڈھے ہو جاؤ گے تو گل بابے دی تہانوں یاد رہنی ہے. یہ تو کہ مرزا تھا مرزے دے بچے جے کدے تہاڈا مقابلہ کر جاؤں تو کہنا ساڈا پیو ہی کوئی نہیں. صرف شرط یہ ہے کہ تم بات ہماری دل سے سنو. یہاں سے ہم وقت نہیں گزار رہے. یاد رکھنا میں جو کر رہا ہوں نا کام, تم یہاں سے چلے جاؤ گے موت آئے گی تمہاری روح لے جائے گی, عشق رسول نہیں لے جا سکتی. ایک بار پھر سن لو جی. عن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. لو جی میں ایف سکسٹین دی سپیڈ نال نہیں پڑھنی, آستہ آستہ پڑھنی ہے تاں جے میرے علماء بھائی ذرا میری زیراں تے زبراں تے شداں تے مداں تک لاؤں. سیگے ویگے بھی دیکھ لیں. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ما مجادلۃ احدکم فی الحق یکون لہ فی الدنیا بأشد مجادلۃ من المؤمنین لربهم فی اخوانهم الذین ادخلوا ذرا جی ایک بار غور نال پھر ترجمہ اجازت ہے پیش کریے. قبلہ صاحب دادا صاحب غور فرمائے. حضور فرماتے ہیں دنیا میں اپنا حق لینے کے لیے کوئی بندہ اتنا کسی سے تکرار اس نے نہیں کی ہوگی جتنی تکرار مومنین صالحین اللہ سے کریں گے قیامت کے دن. جی یہ ذرا جملہ دہرانا پڑنا ہے تمہیں. آیت قبلہ حافظ محمد اکبر نقشبندی قادری رحمت اللہ علیہ کے عرس پہ آنے والو ذرا یہ جملہ دہرا دو. کون تکرار کرے گا؟ نہیں میں ذرا سندا اچھا کون تکرار کرے گا؟ کس سے کریں گے؟ پھر بولو پھر بولو. یہ مطلب ہے سارے ایک نہیں, یہ مطلب ہے سارے ایک. دنیا کا سب سے بڑا گمراہ کن جملہ ہے جو دیوبندی اور وہابی بھائی پھیلا رہے ہیں کہ اللہ کی نظر میں سب ایک ہے. کون کہتا ہے ایک ہے؟ کس نے کہا ایک ہے؟ بولو کس نے کہا؟ حاجی صاحب اٹھ کے کھڑے ہو, اٹھے. مجھے نہیں پتا آپ کہاں کے ہیں, کیا نام ہے آپ کا, ادھر کہیں ہیں؟ سنو اگر یہ بابا جی اپنے بیٹے کو یہ کہیں بندے دا پتر بن, چبلا نہیں ماری دی انسان بن, تو سارے علماء یہاں بیٹھے ہوئے بتائیں یہ گستاخ ہوں گے اللہ کی نظر میں؟ اچھا بولے اگر اے اپنے منڈے نو اے کہہ دین بھائی بندے دا پتر بن چبلا نہیں ماری دی تو یہ گستاخ تو نہیں نا؟ تو جی منڈا انہاں نو کہہ دے وے ہے ہوں میں تسان دسو چودھویں صدی چ بابا ہو رہی تو بابے دا پتر اللہ دی نظر بھی ایک نہیں تو آمنا دا لال تو تسی میں کیویں کچھ سمجھ آ رہی ہے بات سمجھ آ رہی وہ دو منٹ دو منٹ پھر نعرہ پھر ٹکا کے مارو گل ساری اینج نہیں پھر آواز آسمانہ تک جائے گل ساری گل ساری گل ساری گل ساری گل ساری گل ساری ہوں سنے اے سارے ایک نہیں سارے ایک اچا بولو سارے ایک. لو جی شاہ جی غریب نواز اللہ پاک دے محبوب پہ فرماندے ہیں قیامت والے دیہڑے مومنین اللہ نال کی کرن گے؟ اے تکرار میں ترجمہ کر رہا میں مگر نہ یہ علماء نو پوچھ لو مجادلے دا منع کی او میں نہیں کیتا. جی اور حدیث بخاری میں ہے تے کان کھول کے سن لو ضعیف بھی نہیں
مت بعد کوئی چر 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 کرے بھائی ضعیف روایت پڑ گیا صحیح الاسناد حدیث ہے اور بالکل سند پر کوئی گڑبڑ بھی مومن اللہ سے تکرار کریں گے ہاتھ اتھے رکھ کے بولو مومن اللہ سے مومن اللہ سے اور کتنا تکرار کریں گے دنیا میں کسی نے اپنا حق لینے کے لیے اتنی تکرار اچا بولو اے دیکھو جی میں انہیں مثال کیویں دیواں حضور آپ ہم آپس میں ہی ایک دوسرے کی مثال دے دیتے ہیں میں ہوں حضرت نو آکھاں اگوٹیاں مڑیا تھوڑا پیچھے ہو میں ایتھے حضرت نال بحث کرنا شروع کر دیاں بھائی اے حضرت جی تھوڑا جا ذرا کار آزاد کریا جی میں حضرت نال بحث کرنا شروع دیا اے اینک میری ہے یہ تہاڈی ہے ہی نہیں تساں کتھوں لے آئے اینک میری ہے میری گم ہوئی ہوئی سی تساں چک لے یہ آخر بندے دا پتر بن اینک میری ہے بنان والا بھی موجود ہے جہدے کول خریدی وہ بھی موجود ہے میں آخا نا حضرت اینک میری ہے یہ آخر نہیں اینک میری ہے میں آخا نہیں میری ہے یہ پنجاہ سٹھ بندہ کٹھا ہو جائے فیصلہ کرن والا تے یہ تکرار اتنی شدت نال ہوے تے جتنی شدت نال ہوے انج دی شدت نال نہیں ہوئے گی جتنی مومنین قیامت والے دہاڑے رب نال کرن گے اے ویکھو اے تہاڈا اے جڑا میرے نال جڑا میرے کول ٹائم لیا ہے اے وی لاہور دا ٹھیکیدار ہے بہترین اس تہانوں کتنی واری آ گیا کہ تقریر کراؤ تقریر کراؤ تقریر کراؤ تقریر کراؤ چونکہ پتہ ہے کیوں میں تو میں دسنا کیوں کہندا رہیا اینو پتہ ہے کل ٹائم پھر سائیاں کول لینا ہے میں جا کے تقریر کرنی سی ایک بجے نارو وال یہ مڑ مڑ کے اینو پتہ سی بھائی حضرت نے تے اتھے ہی رہنا ہے تے کل ٹائم میں پھر لینا ہے تے میں تے پھس شکنجے چ گیا یہ تو مڑ مڑ کے آخر سی اٹھ کے جی میں تقریر کریں جی آمدیا ہی اس پہلے میں میک پڑھایا نا ہے جی تھوڑا جا مسئلہ بڑھیا میں چونکہ پتہ ہے علماء کو میں جانتا ہوں طلباء کو جانتا ہوں مدارس کے سسٹم کو میں جانتا ہوں مجھے یہ بات معلوم ہے کہ مدارس کے اندر ایسے ہی چلتا ہے ظاہری بات ہے سب قبلہ کے اخراج تحسین پیش کرنا تھا جنہوں نے یہ سارا ادارہ بنایا انہوں نے محنت کی ان کی ذات کو خراج تحسین پیش کرنا ہے سلام پیش کرنا ہے پھر جو طلباء پر محنت ہوئی ہے اس کو لوگوں کے سامنے ظاہر کرنا ہے تاکہ لوگ اور متوجہ ہوں اور دین کا کام مزید مضبوطی سے ہو سکے ٹھیک ہے لیکن یہ کتنی ہو جی تقریر یہ کوئی بحث نہیں جڑی اس کی تھی بخاری کے لفظ ہیں بے اشد مجادلہ دنیا میں کسی نے اتنی بحث نہیں کی ہوگی تکرار نہیں کی ہوگی جتنا مومن کریں گے کیڑے مومن کان کھولے ہے کان کھولے ہے کون مومنین کون داتا علی اجویری کون حضرت بلے شاہ کون حضرت غوث اعظم الجیلانی کون حضرت فرید الدین کون حضرت نظام الدین اولیاء کون خواجہ معین الدین چشتی اجمیری شاہ جی تساں ساریاں دے وڈ کے یہ سب رب نال کرن گے تکرار کس گل دی او بھائی کس گل دی تکرار تکرار ہے ہوئے گی اے ذرا سنیں غور نال ربنا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقولون حضور فرماتے ہیں وہ کہیں گے ربنا اخواننا اخواننا کانوا یصلون معنا ویصومون معنا ویحجون معنا فادخلتهم النار اے جڑے سڑے بھرا نے جنہاں نوں تو دوزخ وچ چک کے سٹ دیتا ہے انہاں دیاں نمازاں تو ضائع کیتیاں نوں او جانے تو تے جانے تیرا کم قبول کریں تے تو رب ہے ضائع کریں تے رب ہے لیکن اے نمازاں پڑھ دے تے ساڈے نال رہن سبحان اللہ ذرا اچھی آوے اے حالی جو سلون دی گل نہیں ماں نا ماں یا اللہ ان کے روزے تو نے نہیں قبول کیے ہوں گے پر روزہ کھولیا تے رکھیا بھی ساڈے تے کعبے دا پھیرا بھی نہ ماریا ساڈے
فَأَدْخَلْتَهُمْ النَّارَ، تو نے ان کو دوزخ میں ڈال دیا ہے. تو مرزا جیلمی جیسے کتے لوگ وہ بھونکتے ہیں اولیاء کو، صلحاء کو، اور پک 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 کرتے ہیں اور کہتے ہیں یہ بابے کیا کر سکتے ہیں. یہ بخاری کی حدیث یاد رکھ کے جانا. حضور فرماتے ہیں جب اللہ سے وہ یہ تکرار کریں گے نا، اللہ یہ نہیں فرمائے گا تو میرے فیصلے نو چیلنج کر دیو. اللہ کہہ سکتا ہے پر ایسے کہے گا نہیں. اللہ مجبور نہیں ہے. مجبور ہونا اور ہے، محب ہونا اور ہے. اللہ مجبور انج کر کے انگلی نہ بولو، اللہ مجبور. دیکھو اللہ فرماتا ہے جدا نام محمد و احمد ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کے نام پر جس کا نام ہوگا میں اس کو جنت میں داخل کر دوں گا. میں نے اپنے اوپر آرام کر محمد و دل میں ایمان ہو. وہ دسو اللہ مجبور ہے؟ تو یہ تو اللہ نو پوچھو نا کہ قادر تو ہیں لیکن یہ گلاں کیوں کر دیں. وہ اللہ پاک کو کوئی پوچھ ہی نہیں سکتا. اللہ نو مصطفیٰ نال پیار ہے. اور یہاں پر کیا ہوگا؟ حضور غریب نواز میری جان آپ تے قربان، وہ کہیں گے فَأَدْخَلْتَهُمْ النَّارَ، فَأَدْ تو نے ان کو دوزخ میں ڈال دیا. یار جواب سنو گے اللہ پاک دا، یہی ہوئے گا، بالکل یہی ہوئے گا. اللہ دی قسم ہے یہی ہوئے گا. تو سا ایڈٹ لے بولے ہو. اگر میرا کوئی پڑھا لکھا بھائی یہ کہہ دے بھائی تینوں کہ میں پتہ ہے قسم چکنا ہے تو میں اگوں نو آکھاں گا ذرا بریکاں تے پیر رکھ کے ٹھل تے آ، میں وہابی نہیں ہوں بغدادی ہوں. جے تینوں اللہ دے نبی تے ایمان نہیں تے جا منڈوں شنڈوں کلمہ پڑھ. جس نے یہ کہا وہ ایک ہے وہی فرما رہا ہے رب کہے گا. تو رب کیا کہے گا ذرا سنیں. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیقول اللہ عز و جل، اللہ فرمائے گا اذهبوا. نہیں جی میں ذرا اونچا سنوں گا. اے جڑے پگڑیاں بدیاں نے سنگے تساں بھی بولو اے حافظ نے جی سرکار سارے حافظ نے حالات او جڑے تساں باقی وہ علماء بھی تو نہیں نے طلباء کتاباں بھی پڑھ دینے تھے. اللہ اس ادارے نو چار چاند لگائے. اللہ حضرت قبلہ شیخ العزیز کی منتوں کا رنگ عام فرمائے. اللہ یہاں پر اتنا مضبوط ادارہ یہاں پر بن جائے کہ یہ بچے سارے دین کا علم حاصل کرنے میں اتنی مضبوطی اختیار کر جائیں کہ جتنے بے غیرت اور چٹے بٹے ہیں حضور کو بھونکنے والے یہ سارے ان کے سامنے سیسا پھیلائی ہوئی دیوار بن جائے. اچھا جی اللہ فرمائے گا اذهبوا. ادھر تکیا جی شاہ جی گل مکنا لی. اللہ کی فرمائے گا اذهبوا، یہ کیا معنی ہے؟ او نہیں ہو لے جاؤ، او لے جاؤ کتوں لے جاؤ، کی کر دیں یار بابے والد ترجمہ ان جی ہوں امر دم اذهب. ہاں تو جا اذهب اذهب وہ تو ٹھہر نہ بریکاں رکھنا نواں نواں پڑھیا ہوئے نا بندہ انجی کر دے اذهب. وہ نواں نواں جڑا ککڑ ہوندا ہے نا وہ جو اذان دے تے نہیں نہ سکدا تے کردے کری. او میرے بچیا غور کرنا میرے کلیجے دے ٹکڑیا اکھاں دے تاریا اذهب اذهب اذهبوا. ہن سمجھ آئی اذهب اذهب. اللہ نے نہ فرمانا اے ذاب نہ فرمانا اے ذاب اے ذابو چونکہ کلے داتا صاحب نہیں ہون گے نال خواجہ صاحب تے نال غوث پاک نہیں ہون گے. اللہ فرمائے گا اے ذابو جاؤ. اے ہن میرے ال تکی پترا جاؤ فاخرجو. اے جی غور کرو جی غور کرو جی اذهبوا جہنم وچ چلے جاؤ فاخرجو
تے کڈ کے لے آو کناں نوں ساریاں نوں نہ کڈ لے آنا من عرب تم منہم جنہاں نوں سیاں دے او انہاں نوں کڈ لے آو من عرب تم منہم من من ہم جنہاں نوں پہچان دے ہو حضور فرماندے نے فیا تو نہ ہو او دوزخ وچ آون گے فیار فونا ہم بے سوارے ہم ان کی صورتوں کو پہچانیں گے اے ساڈا نہیں اے ساڈا ہے اے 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 آدن کچھ کر نہیں سکدے اللہ دے دوزخ وچ وڑ جان گے تے پھڑ کے کڈ کے وی دوزخ وچوں اچھا بولو کڈ کے دوزخ چوں کلمہ پڑھو سارے تقریر تو بس میں مکان لگا گا جانا ہے حضور صاحب زادہ صاحب آخری کلمات آپ کے ادارے کے لیے کہوں گا اور علماء کے لیے کہوں گا کلمہ پڑھ لیا جائے ہوں اس کلمے دی قسم ہے تمہیں دسو اے کون نے مومنین حدیث دے لفظ سن لے اس نے مومنین مومن کسے کہتے ہیں اجازت دیو میں ہی دسا حضرت ابو سعید خدری ایک عبداللہ بن عباس دو عبداللہ بن مسعود ترے سلیمان فارسی چار اے حضور دی برگاہ حاضر ہو گئے ان کے پوچھتے ہیں یا رسول اللہ ایمان کسے کہتے ہیں عربیوں نے کہا ہم ایمان لائے آگے سے آیت میں اللہ نے فرمایا حبیب تم ان کو فرماؤ لم تؤمنوا تم ابھی ایمان لائے نہیں ہو ولکن قولوا اسلمنا تم تو یہ کہو کہ ہم اسلام لائے ہیں ولما یدخل الایمان فی قلوبکم ابھی ایمان تمہارے دلوں میں آیا ہی نہیں حضور یہ کیڑی شے ہے جڑی دل وچ آمدی ہے جنوں ایمان آدھے حضور نے مسکرا کر فرمایا والذی نفس محمد بیدہ الایمان حبی فرمایا مجھے اس رب کی قسم جس کے قبضے میں مجھ محمد کی جان ہے ایمان میری محبت کا نام ہے لبیک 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 یا رسول اللہ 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 لبیک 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 یا رسول جی سمجھ آ رہی ہے گل دی سمجھ آئی بلکہ میں آپ کو بتلاؤں ایمان تو حضور کی اولاد کی محبت نہ ہو تب نہیں ملتا شاہ جی حضور پیر سید بنیاد حسین شاہ صاحب پیر سید سرفراز حسین شاہ صاحب اور سرداد بیٹن پیر سید نظر عباس شاہ صاحب کہڑے اور ایک اور نے پیر سید محمد زین العابدین شاہ صاحب تو سارے سید تو اور کوئی اور بھی وچ سید بیٹھا ہے تو غور نال سنے اہل بیت دے سارے سپوت سنو کلیجے دے ٹکڑے ہو جے تواڈے نال بغض ہوے تے ایمان تاں وی نہیں آوندا اے سن لو اے میں قسم کھا کے آدھا اگر سچے سچے صحیح العقیدہ سید کی محبت نہ ہو تو ایمان تاں وی دل وچ نہیں آمدا پھر بولو ایمان تاں وی دل وچ اے ہاتھ ہاتھ رکھ کے بولو ایمان تاں وی دل وچ پھر بولو ایمان تاں وی دل وچ او پیارے حضور نے فرمایا غضبناک حالت میں فغضب النبی غضبا شدیدا ثم قال والذی نفسی بیدہ لا یدخلو قلب رجل الایمان حتی یحبکم للہ ولرسول ولکرامتی ہن بولو نعرہ حیدری نعرہ تاکید نعرہ حیدری اور جس کے دل میں اور جس کے دل میں ایمان ہوگا اور جس کے دل میں اسے کوئی فکر کی حاجت ہے اور ایک عرض کروں آپ کی خدمت میں اجازت دیں
سائیں نے فرمایا ایمان میری محبت کا نام ہے تو مجھے قبر میں پہچانے گا بھی مومن مجھے قبر میں پہچانے گا کون پھر بولو ان اول منزلۃ من منازل آخرہ قبر آخرت کی منزلوں میں پہلی منزل قبر ہے حضور نے فرمایا جس کی قبر پاس اس کا حشر بھی اور قبر میں بھی پہچان اسے نصیب ہوگی جس کے دل میں ایمان ہوگا آپ وعدہ کرتے ہو حضور سے محبت کریں گے حضور کی اہل بیت سے اہل بیت کے بارے میں میں یہ عرض کروں پھر صحابہ کی شان میں بھی ایک حدیث سناؤں گا ایک حدیث اہل بیت کی شان میں سناتا ہوں کہ کان کھول کے سن لو سیاں فرمایا ہے میری اہل بیت کی محبت سات مقامات پر نفع دے گی اینج کر کے دسو کتنے مقامات یار میرے تو دوسرے ہاتھ مائک پکڑیا اینج کر کے بولو کتنے یہ تھوڑی جی ٹکنیک خطابت کی بھی ہے یہ جو ہاتھ کھڑا کراتا ہوں تاکہ نیندر شیندر تھوڑی ہٹ جائے سات مقامات پر فائدہ دے گی کتنے مقامات پہ راوی کا نام ہے مولا علی ایک باری پھر لا دیو اچھا یہ ٹھہرو اور سیدنا صدیق اکبر کا بھی نعرہ تحقیق بھی لگا دو آپ ہی لگاؤ ابو بکر ابو بکر ابو بکر ابو بکر ابو بکر ابو بکر ٹھہرو میں لگاندا وا نعرہ اتنے زور سے لاؤ کہ مسجد صدیقیہ ہے گلی گلی نگر نگر ابو بکر ابو بکر گلی گلی نگر نگر ابو بکر ابو بکر مصطفیٰ کا ہم سفر ابو بکر ابو بکر نگر نگر گلی گلی علی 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 چمن چمن گلی گلی علی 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 ستاں مقامات تے جی اہل بیت دی محبت فائدہ دے راوی کا نام مولا جس کتاب میں یہ حدیث شریف ہے جی مسند امام احمد بن حنبل آکھو سبحان اللہ حضور نے فرمایا جس کے دل میں میری اہل بیت کا پیار ہوگا جان جب نکلنے لگے گی تو نزع میں تکلیف نہیں ہوگی اللہ یہ نے اتنی ٹلی سبحان اللہ کی تھی اگے میں پھر گل روک دیا نمبر دو حضور نے فرمایا قبر میں جب میری صورت دکھائی جائے گی جس کے کلیجے میں میری اہل بیت کا پیار ہوگا وہ مجھے دیکھتے ہی میری پہچان کر لے گا نمبر تین حضور نے فرمایا جدے دل وچ میری اہل بیت کا پیار ہوگا او پل صراط تو آئے گا میں اونوں دیکھ دیاں ہی کہوں گا رب سلم یا اللہ خیر کریں بندہ ہمارا آ رہا ہے سمجھ آ رہی لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ ٹھہرا ایک اور دس دینا میں باقی چار پھر سے ایک اور دس دا او ہن اے حالت ایک اور دس دا حضور نے فرمایا ہے جی اگے ناروال بھی پہنچنا ہے چار اتھے دساں گا تے اگلی واری چار پھر اتھے دساں گا اچھا جی لو جی سب صاحب حضور نے فرمایا جس کے دل میں میری اہل بیت کا پیار ہوگا کوثر کے حوض پر میں بیٹھوں گا کٹورا اپنے ہاتھاں نال بھراں گا کوثر سا علی نو آکھاں گا نیڑے آ علی نیڑے آئے گا میں آکھاں گا پھڑ پیالہ اونوں پلا جدے دل وچ ساڈا پیار ہے Hey, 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 hey
تو تشریف رکھے وعدہ کرو وعدہ کرو حضور نال پیار کرو گے حضور دی اہل بیت نال عشق کرو گے حضور دی چوہ یاراں نال عشق کرو گے انشاءاللہ حضور دے سارے صحابہ نال محبت رکھو گے انشاءاللہ حضور دی امت دے اولیاء نال محبت رکھو گے انشاءاللہ شہنشاہ بغداد سے محبت کرو گے انشاءاللہ حضور داتا صاحب سے محبت رکھو گے اور تھوڑے جی سیڈ مارے ایس گتے دے سارے لوگ آیت قبلہ الحاج شیخ الحدیث عالم بے بدل دیکھیں میں نے ان کی زیارت نہیں کی لیکن جتنا آپ نے تذکرہ کیا اور جتنی مجھے کتاب دی گئی وہ چیدہ چیدہ میں نے وہ کنگ شریف تک ہی میں پہنچا تھا کتاب میں نے وہ پڑھی یہ ان لوگوں کے مرہون منت ہے آج کی محفل جنہوں نے اپنا خون پسینہ عشق رسول میں خرچ کیا اللہ ہمیں ایسے بزرگوں کی محبت عقیدت اور ان کی پیروکاری عطا فرمائے حضرت صاحب اللہ آپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی اور عزت عطا اٹھیا نہ جی میں شکریہ ادا کر لین دیو میں پہلے کیسی میں آخر شکریہ ادا کرنا من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ جو بندے کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا اللہ کا کر ہی نہیں سکتا میں نے شکریہ ادا کر لین دیو حضور صاحب زادہ والا شان آپ کی بڑی کریمی آپ کی بڑی محبت اللہ آپ کے اس گلستان میں مزید مہک اور بہار اور ترقی پیدا فرمائے جو کام رب آپ سے لے رہا ہے اور جو مصطفیٰ کی محبت کی خیرات آپ بانٹ رہے ہیں اللہ اس کی خوشبو نہ صرف اس کہنے میں پورے پاکستان میں نہ صرف پاکستان میں عالم اسلام میں عام فرمائے اچھا میرے آقا تھوڑا شملہ بہت سونا ہے سلامت رہو کہ دسو نا نام ہی دس دیو ندیم جیلانی صاحب بڑی مہربانی چنگا یہ تو پیر وہ جڑا پیر پنجر نہیں ہوتی طرح پکڑی بدی کہ وہ کنیکشن تو نہیں جی ہاں چلو تھوڑی میں مذاق بھی کرتا ہوں چلو جی حالا جی چلو شکر الحمدللہ ندیم جیلانی جی کلیجے ٹھنڈ پائی ہے اللہ تہاڈا اے شملہ اچھا ہی رکھے تے حضرت قبلہ حضرت صاحب قبلہ میں آپ دا بہت مشکور ہوں آپ نوں تکیاں رب کعبہ دی قسم ہے کلیجے ٹھنڈ پے آپ حضرت علامہ مولانا شاہ نورانی صدیقی رحمہ اللہ تعالی نور اللہ مرکزہ شریف کی نشانیوں میں سے ایک نشانی اللہ آپ کا سایہ تادیر اہل سنت پر سلامت اور قائم رکھے حضرت صاحب آپ کا بھی شکر گزار ہوں غریب نواز تھوڑا بھی شکر گزار ہوں قبلہ آپ کا بھی حضرت جی آپ کا بھی قبلہ آپ کا بھی میرے سید آپ کا بھی شکر گزار ہوں اللہ آپ کی رونقوں کو دوبالا رکھے آج قبلہ شاہ جی غریب نوازوں اللہ تمہوں خوش رکھے آمین آمین بس ہے جی تم دعا کر دیتی کلیجہ ٹھنڈا ہو گیا سارے دا سلام تو کوئی غلطی ہوئی ہوئے تو معاف کر دینا اے جڑا تھوڑے جی تھلے بہو یار سامنے سیٹاں والے جانے تکھن دے بس جلدی کرو ایک منٹ اے جڑے میرے حضرت جی بیٹھے ہوئے نہ سفید پگڑی والے اے جڑے تھوڑے جی ہن تے کام مکی گیا آپ دا بہت شکریہ آپ دا بہت آپ دا ایتھے تشریف لے آونا اوتھے بیٹھنا تے اتھوں اپنی نظراں دا فیض ایتھے پہنچانا یہ بہت بڑا مینو فائدہ حاصل ہے اللہ آپ سلامت رکھے جتنے سنگی برابر حضرت صاحب قبلہ اجی صاحب بندہ نواز حضرت جی آپ دا سارے علماء عاشق بیٹھے ہوئے ہو عاشق اللہ دے فضل نال برشا کوئی نہیں سارے عاشق ہو اللہ تواڈیاں جتیاں دے تھلے لگن والی مٹی دیاں زریاں دا صدقہ میرے گناہاں نوں معاف فرمائے اور اس ادارے کو کامیاب کرے اور ہمیں خاتمہ بالایمان عطا فرمائے سیدو خوش رہو تو آباد رہو سبحان اللہ